سے بدن دل پہ لیے داغ پسر. صحرائے کربلا میں بے کسی امام مذموم کربلا, جہاں جہاں بھی مومن تشریف فرمائے ملاحظہ فرمائے, روزے عاشور امام مذموم کربلا کی بے کسی اس نوحے کے حوالے سے ملاحظہ فرمائے, انشاءاللہ حق ماں کا مدہ ہوگا اور شہزادہ رمیان کو ان کے کربلا لال کا پرسہ, جہاں جہاں حضرات بطور خاص خاک پر بیٹھے ہوئے سوچ رہے تھے سرور, ہائے میں زندہ رہا مر گیا میرا اصغر, ہائے میں زندہ رہا مر گیا میرا اصغر. زبان امام مذموم کربلا ملاحظہ فرمائے, صاحبان اولاد کا مجمع احساس شر, جہاں جہاں حضرات بطور خاص ہائے بابا تیرا مجبور بہت ہے بیٹا, حال غربت میں کفن لائے کہاں سے صرف عشقوں کے سوا کچھ بھی نہیں ہے اصغر, ہائے میں زندہ رہا مر گیا میرا اصغر. عصر عاشور کیفیت امام مذموم کربلا ملاحظہ فرمائے, امام مذموم کربلا کی بے کسی روزے عاشور صحرائے کربلا میں, مر گئے قاسم نو شاہ وہ اکبر نہ رہے, کون امداد کو آئے شہ والا کے لیے, آئے ہر سو نظر آتے ہیں یزیدی لشکر, آئے میں زندہ رہا مر گیا میرا اصغر, جا کے دریا سے پلٹ کر نہیں آئے آبا, کون اب آ کے سکینہ کی بجھائے گا پیار, مر گیا نہر پہ آبا سے دلاور جا کر, آئے میں زندہ رہا مر گیا میرا اصغر, وصیت نامہ امام مذموم کربلا ملاحظہ فرمائے, بعد مرنے کے میرے خیمے جلائیں گے لئی, میرے بیمار کو قیدی بھی بنائیں گے لئی, جس گھڑی غش میں پڑا ہوگا میرا لخت جگر, ہائے میں زندہ
کا آخری شعر ملاحظہ فرمائیں مومن، سلسلے کا آخری شعر بطور خاص۔ اے بہن خیموں میں جب آگ لگا دے بے دین، دھیان رکھنا میرا بیمار نہ جل جائے کہیں، یہ وصیت ہے میری بن کے دکھانا سرور، آئے میں زندہ رہا مر گیا میرا اصغر۔